औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। आज से थर्ड प्राइमरी हुंद एनवायरनमेंटल स्टडीज़ मे उम्मीद ज थर्ड प्राइमरी बच्चे कर पुन एनवायरनमेंटल स्टडीज़ अम मज चैप्टर नंबर 12 पढ़ान यथ नाव गेम्स वी प्ले। यह पूर आज अम की क्वेश्चन पेज नंबर 76 पे मे उम्मीद ज प्रत कह बच्चे कर पनी किताब पेज नंबर 76 ये पे सवाल कि मे थम बन मे उम्मीद ज तुम खुलो इथे कन नोट बुक पे पेज नंबर 76 पे सवाल हाउ मेनी गेम्स डू यू नो विच आर प्लेड विथ ए बॉल दपान तुम कचा गेम तम जाना यम गिंदन कत बाल मे थोमुत लिखित क्रिकेट फुटबॉल हैंडबॉल हॉकी टेबल टेनिस बास्केटबॉल लॉन टेनिस पे ब्या हैव यू हर्ड ऑफ सानिया मिर्जा शी आल्सो प्लेज ए बॉल गेम फाइंड आउट विच वन एंड राइट इट्स नेम दपान तुम बूजमुत सानिया मिर्जा हैव यू हर्ड ऑफ सानिया मिर्जा मुतलिक तुम बूजमुत शी आल्सो प्लेज ए बॉल सह बाल गिंदान गेम बॉल गेम गिंदान फाइंड आउट विच वन एंड राइट इट्स नेम तुम दियो सह कड़ित कुछ गेम गिंदान तो पे लिखो तमुक नाव यस सानिया मिर्जा प्लेज लेन टेनिस अस बूजमुत कस मुतलिक सानिया मिर्जस मुतलिक यह गो हैव यू हर्ड ऑफ सानिया मिर्जा अत गो यस पे वन शी आल्सो प्लेज ए बॉल गेम फाइंड आउट विच वन कुस गयस लॉन टेनिस एंड राइट इट्स नेम सानिया मिर्जा प्लेज लॉन टेनिस तेल क्या जवाब यस सानिया मिर्जा प्लेज लॉन टेनिस गिंदान पे वन विच गेम डू यू लाइक द मोस्ट तुम कुछ गेम सारे मज ज्यादा पसंद सपोज करो मे क्रिकेट तुम हेकू पन चॉइस जाए लिख पे ब्या फाइंड आउट फ्राम द एल्डर्स इन योर फैमिली और इन द नेबरहुड विच गेम्स डिड दे प्ले व्हेन दे वर चिल्ड्रन दपान तुम करो सह पता पन जिठन निश या पन हमसायन निश तम कम गेम गिंदान तम वक्त ये तम शुर आसान सपोज करो ये पृछान वन गिंदान गिली डंडा हाइड एंड सीक हॉप स्कॉच लूडो मार्बल्स काइट वो पत राइट थिंक दपान लिखो सह बे सूचो सह अनफोल्ड द रिडल्स एंड राइट द नेम्स ऑफ द गेम्स इन द गिवन स्पीसेस ये क्वेश्चन दिख इन हंद खाली जान मज जवाब लिखन मे लिखमत यम फ्रेज यम पन्नी जाए सोचुन इन मुतलिक पे लिखुन जवाब दपान इट हैज़ नो विंग्स फ्लाई बट इट कैन फ्लाई हाई अप इन द स्काई तथ क्या वन तथ वन काइट दपान अत कह पक बट यह मगर यह खसान उड़ हूर आसमानस कुन यह तथ क्या वनो तेल पको रुस कुस चीज़ आस उड़ आसमानस कुन खसान काइट यानी पतंग कह पक तथ थ्रेड पकि हूर खसान थ्रेडस लमा वह खसान हूर कुन किंग क्वीन एस एंड जेक 52 ऑफ दिम मेक ए पैक दपान किंग क्वीन एस तो जेक दोवंज हसा बनावान पैक यानी गिड यहज बनान वन सो तम क्या तम गई कार्ड्स यमन पते वन क्या कार्ड्स यानी तम तुम वो सह तास बंडल तथ 52 पतर तमें तथ वन कार्ड्स दपा फोर्स एंड सिक्सेस इफ यू कैन गेट सेंचुरीज श्योर आई कैन बेट दपा अगर 4 तो 6 हेक्यू लगे सेंचुरी हसा तेल हसा पूरी यकीन में सेंचुरी ग आई कैन बेट बह लगा तेल बेट वन सो यह कुछ गेम तेल अत वनो क्रिकेट स्मॉल एंड कलर्ड आर दीज गिलास balls to win the game you have to aim with them all दपान लक्चे तो बे रंगीन हसा लक्चे कह शीश बाल हिश बसान अगर हसा गेम आ जिन तुम गो एम आसन यह तुम गो सारे विद दिम ऑल तमन क्या वनो मार्बल if you land on a snake do not frown in this game you go up down दपा if you land on a snake अगर आप सांप पर उतरते हो do not frown in this game इस खेल में शक नहीं है you go up down तुम नीचे ऊपर जा सकते हो in this game you go up down यानी यथ गेम मज गसक हूर तो बोन तो अत क्या वनो snakes and ladders
پتہٕ چھِ وَنان بیٛاکھ سوال آسہِ نِمہِ منٛز آن دَ بوڈ آر سُکیرٕز بلیک اینڈ وایٹ دَپان بوڈَس پٮ۪ٹھ ہسا چھِ سُکیر بَنٲیِتھ کِتھ کرٛہِنۍ تہٕ بیٚیہِ سفید دیر اِز اے کِنٛگ دَ کویٖن اینڈ دَ نایٹ اَتہِ ہسا چھِ کِنٛگ کویٖن بیٚیہِ چھُ نایٹ ؤنِو سا اَتھ کیٛاہ وَنو چٮ۪س تَتھ کیٛاہ چھِ وَنان أسۍ چٮ۪س پتہٕ چھِ وَنان بیٛاکھ رایٹ بِسایڈَس پٕلینٛگ وٹ ایلٕز ڈوٗ یوٗ ڈوٗ دَپان بِسایڈَس پٕلینٛگ وٹ ایلٕز ڈوٗ یوٗ ڈوٗ یعنی گِنٛدنہٕ وَرٲے کیٛاہ کیٛاہ چھُو تُہۍ بیٚیہِ کَران أسۍ کیٛاہ چھِ کَران گِنٛدنہٕ وَرٲے بیٚیہِ ریٖڈِنٛگ چھِ أسۍ کَران ڈانسِنٛگ چھِ کَران سٕکیٹِنٛگ کَران ریٖڈِنٛگ گوٚو پَرُن ڈانسِنٛگ گوٚو نَژُن سٕکیٹِنٛگ کیٛاہ گوٚو شیٖنَس پٮ۪ٹھ سُہ پَکنَس چھِ وَنان برف پر چلنے اور دوڑنے والے یَتھ پٮ۪ٹھ أسۍ شیٖنہٕ پیٚٹھۍ پَکان چھِ بیٚیہِ درٛوڑان چھِ گو ٹُو سکوٗل سکوٗل چھِ گژھان واچِنٛگ ٹی وی ٹیلی وِجَن چھِ وٕچھان ہیلٕپ فادَر اِن ؤرٕک بیٚیہِ چھِ مٲلِس پنٛنِس کامہِ منٛز مدد کَران یِتھَے کٔنۍ وَنان بِسایڈ دِیَر ؤرٕک یِہنٛزو کامیو وَرٲے وٹ ایلٕز ڈوٗ یُوَر فیملی مٮ۪مبٲرٕز ڈوٗ یعنی تٕہٕنٛدۍ فیملی مٮ۪مبر چھِ تِمَن چھِ کینٛہہ کامہِ آسان گَرچہِ یِم تِم کَران چھِ تِمو کامیو وَرٲے بیٚیہِ کُس کٲم چھِ تٕہٕنٛدۍ فیملی مٮ۪مبر کَران کَلَر دَ پِکچٲرٕس وِچ شو وٹ یُوَر فیملی مٮ۪مبٲرٕز ڈوٗ دَپان کَلَر دَ پِکچٲرٕس شکلَن کٔرِو سا رنٛگ کیٛاہ کٔرِو رنٛگ ییٚمہِ سۭتۍ یہِ لَگہِ پَتہ وٹ یُوَر فیملی مٮ۪مبٲرٕز ڈوٗ تہٕ تٕہٕنٛدۍ گَرِکۍ کیٛاہ چھِ کَران تٕہٕنٛدۍ گَرِکۍ کیٛاہ چھِ کَران اِن دِیَر فرٛی ٹایم پنٛنِس فرٛی ٹایمَس منٛز یعنی ییٚلہِ تِم کٲم مۄکلاوان چھِ کٔرِتھ تِم پَتہٕ کیٛاہ چھِ تِم کَران اِف یوٗ وانٹ ٹُو ایڈ مور اگر تُہۍ یَژھان چھُو بیٚیہِ تہِ اَتھ کینٛہہ ایڈ کَرُن یوٗ کین رایٹ آر ڈرٛان اِن دَ بٕلینک سپیس تہِ ہیٚکِو تُہۍ بۄنہٕ کِنۍ یُس خٲلی جاے چھِ تِمَن جایَن لیکھِتھ یا تِمَے شکل بَنٲیِتھ سپوز کَرو سٲنۍ پیرَنٹٕس پنٛنہِ کامہِ مۄکلٲیِتھ کَران تِم پَتہٕ کیٛاہ چھِ تِم کَران ریٖڈِنٛگ چھِ کَران سِٹِچِنٛگ اینٛڈ اِمبرایڈری چھِ کَران یعنی ریٖڈِنٛگ گوٚو پَرُن سِٹِچِنٛگ اینٛڈ اِمبرایڈری یا کانٛہہ آسہِ پَلو سُوان یا اِمبرایڈری کَڑٲے آسہِ کانٛہہ کَران ڈانسِنٛگ نَژان چھُ چیٹ چھِ کَران اَکھ أکِس پَتہٕ فرٛی ٹایمَس منٛز پنٛنِس لُکِنٛگ آفٹَر پٕلانٛٹٕس یا کُلٮ۪ن دِن نیٚبرٕ کِنۍ نظرٕ ہنا پارک آسہِ بَنٲیِتھ تَتھ منٛز دِن نظرٕ ہنا کۄلیکٹِنٛگ سِٹیپ یہِ ٹِکٹہٕ سوٚمبراوان اَمہِ علاوٕ کیٛاہ چھِ کَران ییٚتہِ چھِ بٕلینک سپیس یَتھ منٛز چھِ أسۍ لیکھان یہِ کہِ مےٚ چھُ تھوٚومُت لیکھِتھ مےٚ زَن چھُس کَران یِم کامہِ واچِنٛگ ٹی وی پٕلینٛگ چٮ۪س لِسنِنٛگ میوٗزِک چھُس بہٕ یِمو کامیو وَرٲے تہِ بیٚیہِ تہِ کامہِ کَران تہٕ یِم یہِ اوس چَپٹَر نمبر 12 اَسہِ گیمٕز وی پٕلے یَتھ منٛز ہیٚچھ اَسہِ مطلب تِم کَمہٕ گیمہٕ چھِ یِم أسۍ گِنٛدان چھِ تِہِنٛدۍ پٲٹھۍ ٲسۍ یَتھ منٛز ناو تہِ کِرکَٹ فُٹ بال ہینٛڈ بال ہاکی ٹیبٕل ٹٮ۪نٕس باسکٮ۪ٹ بال لان ٹٮ۪نٕس یِم یا اَمہِ برٛونٛہِم کیٛاہ ٲسۍ گِنٛدان ہاپ سٕکاچ ٲسۍ گِنٛدان گُلی ڈَنڈا ٲسۍ گِنٛدان یِژھے چھِ واریاہ گیمہٕ تِم یِم أسۍ گِنٛدان چھِ یا یِم أسۍ آز گِنٛدان چھِ یِم اَسہِ برٛونٛہہ سٲنۍ زِٹھۍ یِم چھِ تِم کَم گیمہٕ ٲسۍ پنٛنِس وقتَس منٛز گِنٛدان ییٚلہِ تِم بَچہِ یعنی شُرۍ ٲسۍ تِمَن گیمَن مُتعلِق ہیوٚچھ اَسہِ آز کینٛہہ مےٚ چھُ اُمید زِ تۄہہِ آسیو پوٗرٕ دھیانَس تل تھوٚمُت أتھۍ سۭتۍ مۄکلیو یہِ اَسہِ لیسَن آز اِنشاء اللہ صُبحَس پَرو أسۍ نوٚو چَپٹَر تیٖتِس کالَس دِیِو اِجازت خُدا حافِظ